क्विट इंडिया का जब नारा किसने दिया? यूसुफ मेहर अली ने दिया। साइमन गो बैक का नारा किसने दिया? यूसुफ मेहर अली ने दिया। आबिद हसन हैदराबाद के सुभाष चंद्र बोस को नेताजी का लक़ब किसने दिया? आबिद हसन ने दिया। कौन थे आबिद हसन? हैदराबाद के थे। नासिक में जाकर उन्होंने अंग्रेजों के कंट्रोल में एक ऑयल की रिफाइनरी थी, तो आबिद हसन उसको जलाना चाहते थे, गिरफ्तार हुए। बाद में जर्मनी गए इंजीनियरिंग कंप्लीट करने के लिए। वहां पर सुभाष चंद्र बोस, नेताजी से मुलाकात हुई, उनसे बेहद मुतासिर हुए, तो वो उनके साथ रहे। नेताजी सुभाष चंद्र बोस जब जर्मनी से सबमरीन में जापान को गए, बहुत दूर गए, तो साथ थे आबिद हसन। आबिद हसन साथ थे। जय हिंद का नारा आबिद हसन ने दिया। क्या सावरकर या गोडसे ने दिया जय हिंद का नारा? आबिद हसन ने दिया। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये जलसा इसलिए मुनक्कद किया गया है, और याद रखिए इस बात को कि उलमा इकराम की मौजूदगी में लबकशाई कर रहा हूं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीने को वापिस आते तो मदीने की दीवारों को मोहब्बत की निगाहों से देखते थे। मदीने की दीवारों को मोहब्बत की निगाहों से देखते थे। तो बुखारी का सबसे बड़ा आलिम, सबसे बड़ा प्रोफिशिएंट आदमी उसमें था, तो इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि इससे यह बात साबित होती है वतन से मोहब्बत की। जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने को वापिस आते, मदीने की दीवारों को मोहब्बत से देखते, ये ओवैसी या कोई हसन फारूकी या मुफ्ती गयास नहीं, इब्न हजर अस्कलानी कह रहे हैं कि इससे वतन की मोहब्बत साबित होती है। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, हम पार्टीशन के जिम्मेदार नहीं है। मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह जो किताब लिखी थी मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने, आज भी अगर आप उस किताब को पढ़ेंगे तो ऐसा लगता है मुत्तहिदा कौमियत और इस्लाम, ऐसा लगता है कि कोई आलिम दीन नहीं लिखा बल्कि कोई पॉलिटिकल साइंटिस्ट वो किताब को लिखा। मौलाना हुसैन अहमद मदनी ने कहा था कि मुसलमान इस मुल्क का वफादार है, मिसालें देकर कहा कि हम इस जमीन में दफनाए जाएंगे, ये हमारा कब्रस्तान भी है, हमारी आरामगाह भी है ये, और हम यहीं से उठाए जाएंगे जब क़यामत होगी। हमारा अकीदा है हम यहीं से उठाए जाएंगे। अगर आप शिबली नुमानी की किताब पढ़ेंगे, जिसमें किताब का नाम है मुसलमानों की पॉलिटिकल करवट, मौलाना हुसैन अहमद मदनी रहमतुल्लाह अलैह ने पार्टीशन प्लान के खिलाफ जाकर उस वक्त के लोगों से मुलाकात किए थे, खिलाफ थे पार्टीशन के। क्या मौलाना हुसैन अहमद मदनी पर हमला नहीं हुआ? कि उस वक्त के जमीयत उलमा के लीडर्स पर हमला नहीं हुआ? मुस्लिम लीग हमला करती थी इन लोगों पर। जब जिना मिलने आए थे मौलाना अबुल कलाम आजाद से, माने उस वक्त एक अंग्रेज के साथ मिलने आए थे जो वायसराय था, तो जिना बोले मैं मौलाना आजाद से हाथ नहीं मिलाऊंगा। हाथ नहीं मिला उनसे, मौलाना आजाद से बोले हाथ नहीं मिलाऊंगा मैं इनसे। कहा कि ये गद्दार हैं। जिना ने मौलाना जाकिर हुसैन से कहा, जिनकी पैदाइश हैदराबाद की, जाकिर हुसैन साहब की, बेगम बाजार में उनका पुराना घर शायद अब वीरान हो गया, गिर गया, नहीं मालूम। जिना ने कहा कि जाकिर हुसैन गद्दार है, मैं इससे हाथ नहीं मिलाऊंगा। जब मौलाना आजाद ने जिना को खत लिखा तो जिना ने जवाब दिया कि तुम में अगर गीरत बाकी है आजाद तो तुम इस्तीफा दे दो कांग्रेस पार्टी से। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये हकीकत है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता। जिना मौलाना आजाद से हाथ नहीं मिलाना चाहते थे, ये इतनी नफरत करते थे। हुसैन अहमद मदनी से जिना क्यों नफरत करते थे? क्योंकि हुसैन अहमद मदनी ने इस बात को उठाया कि तुम वो मुस्लिम इलाके में पाकिस्तान बनाना चाहते हो, मगर जिस इलाके में मुसलमान माइनॉरिटी है वहां पर क्या होगा, उनके लिए तुम क्या करोगे? तो जिना ने कहा कि उनको उन 4 करोड़ मुसलमानों के लिए कुर्बानी देना पड़ेगा। यह हकीकत है, से कोई इनकार नहीं कर सकता।
اور یہ بار بار بولتے نہیں نہیں مسلمان پارٹیشن کا ذمہ دار ہے. میں آج بھی کہہ رہا ہوں پیارے، کبھی وقت ہے تو آؤ آمنے سامنے بیٹھ کر مقابلہ کر لو. 10 منٹ میں تم کو دلیل دوں گا، تم اٹھ کے بھاگ جاؤ گے. ہم ذمہ دار نہیں ہیں پارٹیشن کے. کیوں جی بی پنت نے کانگریس پارٹی میں ریزولوشن دیا؟ کیوں؟ اچھا آپ کو معلوم محمد علی جناح کو قائد اعظم کا یہ لقب کتنا مقبول کیوں ہوا؟ مولانا آزاد اپنی کتاب انڈیا ونز فریڈم میں لکھتے ہیں کہ گاندھی جی کے ساتھ ایک مسلم خاتون رہتی تھی کام کرنے والی. اس نے اردو اخبار میں پڑھا کہ مولانا محمد علی جناح کو قائد اعظم لکھتے ہیں، تو اس نے کہا گاندھی جی آپ جناح کو خط لکھ رہے ہیں، قائد اعظم لکھ دیجئے. قائد اعظم وہی بن گئے، وہ قائد اعظم. یہ مولانا آزاد لکھ رہے ہیں، میں نہیں لکھ رہا ہوں. جب سے گاندھی نے جناح کو قائد اعظم لکھا، وہ قائد اعظم سمجھنا شروع ہو گئے. اچھا یہ پارٹیشن کے خلاف کون کون لوگ تھے؟ ایک تو جمعیت العلماء، پھر اس میں آپ دیکھ لیجئے مجلس احرار اسلام حبیب الرحمان لدھیانوی. حبیب الرحمان لدھیانوی 10 سال جیل میں تھے کیونکہ وہ پاکستان کے خلاف تھے. پھر آل انڈیا شیعہ کانفرنس پارٹیشن کے خلاف تھی. حسین بھائی لال جی ان کے بہت بڑے شیعوں کے لیڈر تھے. سید علی ظہیر صاحب نے جناح کو خط لکھ کر پوچھا کہ اگر تمہارا پاکستان بنے گا تو شیعوں کے لیے کیا ہوگا؟ کیا شیعوں کے لیے سیٹیں ہوں گی؟ کیا شیعوں کو دبایا جائے گا؟ کیا شیعوں کو ان کے امام باڑے آزادی سے چلیں گے؟ تو جناح نے جواب میں سید علی ظہیر کو لکھا یہ سب باتیں مت کرو، یہ سب باتوں کی کوئی اہمیت نہیں، ہم اسلامی مملکت تشکیل دینے جا رہے ہیں. جناح خود شیعہ تھے، محمد علی جناح خود شیعہ تھے، مگر جو بھارت کے شیعہ تھے آل پارٹی شیعہ کانفرنس، حسن بھائی لال جی، سید علی ظہیر، ان تمام نے انکار کر دیا. میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، بتانے کا مقصد ایک ہی ہے کہ یقیناً ہم ملک کی 75 سالہ آزادی منانے جا رہے ہیں اور انشاءاللہ آئندہ بھی 75 سال منائیں گے. ہمارا وطن عزیز انشاءاللہ صبح قیامت تک آباد رہے گا. مگر ہمارا بولنا یہ ہے کہ اس کی بنیاد، آزادی کی بنیاد کس نے ڈالی؟ گوڈسے نے نہیں ڈالی. اس ملک کی آزادی کی بنیاد میں سراج الدولہ کا خون، بکسر کی جنگ میں مرنے والوں کا خون، ٹیپو کا خون اس میں شامل ہے. سن 57 کی جنگ آزادی میں مرنے والے مسلم علماؤں کا خون شامل ہے. جب عمارت بنتی ہے تو بنیاد ضروری ہوتی ہے. اس بنیاد پر نیتا جی سبھاش چندر بوس، مہاتما گاندھی، مولانا آزاد، جوہر برادران، سردار پٹیل نے مل کر ایک عمارت قائم کی. اور یاد رکھو میں مخاطب نہ صرف مسلمانوں سے ہوں بلکہ اپنے ہندو بھائیوں سے بھی ہوں، عیسائی اور سکھ بھائیوں سے ہوں. یاد رکھو بنیاد تو بن گئی، عمارت تو کھڑی ہو گئی، مگر یاد رکھو اس عمارت کے اوپر اگر اور چھت ڈالنا ہے، اس عمارت کو خوبصورت بنانا ہے، تو اس عمارت کو خوبصورت بنائے رکھنے میں، اس عمارت کو قائم رکھنے میں ہم کو ایثار اور قربانی کے مظاہرے کرنے پڑیں گے. اگر آپ دیکھیں گے تو ہمارے بزرگوں نے ایک درخت لگاتے ہیں، آم کا درخت لگاتے ہیں. ان کی زندگی میں ان کو سایہ بھی نہیں ملتا، نہ وہ آم کھا سکتے ہیں، مگر اس لیے درخت لگاتے ہیں آم کا، نہیں میرا بیٹا کھائے گا، میرا بیٹا کا بیٹا کھائے گا. اب بیٹے کے بیٹے کی ذمہ داری یہ ہے کہ اس درخت میں قربانیوں کو پیش کریں. یہ درخت کو پانی کی ضرورت نہیں، اس درخت کو بھارت کے لوگوں کی محنت کی ضرورت ہے، ان کے خون کی ضرورت ہے، اور جو ہمارے بزرگوں کا خواب تھا اس کو زندہ رکھنے کی ضرورت ہے. ہم کو اپنے متحدہ طور پر مل کر رہنا پڑے گا. سیاسی اختلافات ہو سکتے ہیں مگر یاد رکھو اگر مذہبی اختلافات کی چنگاری لگ جائے گی، جو لوگ لگا رہے ہیں، تو یاد رکھو اس سے ملک کو نقصان ہوگا. اور اگر ملک کو نقصان ہوگا تو ہم ہمارے بزرگوں کی قربانیوں کو تباہ و تاراج اور برباد کر دے رہے ہیں.
اور جو لوگ آج بھارت میں مسلمانوں سے آ کر کہہ رہے ہیں کہ آپ وفاداری دکھاؤ، ہم ان سے کہنا چاہ رہے ہیں حیدرآبادی لہجے میں، جس کے سر پہ بال نہیں ہوتے، نہ جو گنجا بولتے ہم لوگ اس کو، جس کے سر پہ بال نہیں ہوتے انہیں دنیا کی بہترین ٹوپی پہنتا ہوں انہیں ٹکلا نہیں دکھنا بول کے، تو یہ لوگ وہی ہیں، کچھ نہیں کرے کیونکہ معلوم سر صاف ہے تو بہترین ٹوپی پہن کے ہم کو ٹوپی پہنانا چاہ رہے۔ آپ ٹوپی پہنو، جو کرتے کرو، ہم کو ٹوپی مت پہناؤ، ہم جانتے ہیں ہماری تاریخ کو،